إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليك ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد صدق الله العظيم. ایک مرتبہ محبت سے درود شریف پڑھ لیجیے. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم. میرے عزیز دوستو, انتہائی محترم مکرم بزرگوں, پاکستان میں الیکشن سر پر ہے اور چار پانچ دن اس میں رہ گئے ہیں. پچھلے ہفتے میں نے آپ کی خدمت میں یہ بات عرض کی تھی کہ الیکشن کی شرعی حیثیت کیا ہے. ووٹ دینا ضروری ہے, واجب ہے, فرض ہے, کیوں ہے. اسی طرح صحیح آدمی کو اللہ کو حاضر ناظر جانتے ہوئے کسی تعصب سے دور ہو کر, کسی پارٹی بازی فرقہ واریت سے یا زبانی لسانی عصبیت سے دور ہو کر ملک و قوم کے لیے اور دین کے لیے جو آدمی بہتر ہو اس کو ووٹ دینا واجب ہے. اس کی مختلف حیثیتوں پر قرآن و حدیث کی روشنی میں بات ہوئی تھی. آج بات کا موضوع تھوڑا سا مختلف یہ ہے کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان میں خاص طور پہ گزشتہ تین دہائیوں سے, 30 سال کے قریب یا 28 سال, 30 سال, 40 سال, یہ جو آخری اوقات گزرے ہیں, اس میں حکمران جتنے بھی آئے ہیں کوئی بھی مناسب حکمران نہیں آ سکا. جو حکمران آئے ہیں پاکستان بد سے بدتر ہوا ہے اس میں, اور پاکستان کی معیشت بھی خراب ہوئی ہے, پاکستان کا امن بھی خراب ہوا ہے, پاکستان کی جی ڈی پی بھی گرا ہے, اور ہر لحاظ سے قوم مصیبتوں میں, مشکلات میں آئی ہے. ملک کو لوٹا بھی بہت گیا ہے, ملک کے وسائل بھی خالی کیے گئے ہیں, خزانے بھی خالی کیے گئے ہیں. تو کیا وجہ ہے کہ اتنے سال, اتنی دہائیاں ہو گئیں, ملک کے اندر مسلسل چہرے بدلے جا رہے ہیں. ایک آدمی آتا ہے, پھر دوسرا آتا ہے, پھر تیسرا آتا ہے, پھر چوتھا آتا ہے, ایک سے بڑھ کر ایک آ رہا ہے. اور صحیح بات یہ ہے کہ مستقبل میں اس وقت جو الیکشن ہے اس میں کوئی بہت اچھی امید نہیں ہے. اگر غور سے اس کا جائزہ اور تجزیہ کیا جائے, کوئی ایسا نہیں ہے کہ کوئی عمر بن عبدالعزیز کا جانشین آ جائے گا, یا ایسا آدمی آ جائے گا جو ملک کو نہ لوٹے, یا ایسا آدمی آ جائے گا جو اخلاق والا ہو, دیانتدار ہو, امانت دار ہو, سمجھدار ہو, ملک و قوم کو صحیح راہ پہ لگائے. کوئی بہت زیادہ اچھی امید نہیں ہے, تھوڑا بہت فرق تو پڑ سکتا ہے یقیناً. اس کی اصل وجہ کیا ہے, اور وہ وجہ ہمیں بحیثیت مسلمان قرآن سے اور حدیث سے اور تاریخ سے پوچھنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کا معاملہ قوموں کے ساتھ کیا ہوتا ہے. کب اللہ تعالیٰ قوموں کے اوپر اپنے رحمت کے دروازے اور رزق کے دروازے کھولتے ہیں, اور کب اللہ تعالیٰ اپنے رحمت کے دروازے اور رزق کے دروازے بند کرتے ہیں, کب اللہ تعالیٰ امن کے دروازے کھولتے ہیں, قوم کو امن اور امان اور معیشت عطا فرماتے ہیں, اور کب نہیں عطا فرماتے. میں یہ بات عرض کر دوں کہ قوم پر امن آنا, معیشت اچھی ہونا, یہ اللہ کی رضا کی ایک علامت ہے. کبھی آزمائش بھی ہوتی ہے, وہ نام رضا کی علامت, اور اس کا ختم ہو جانا یہ اللہ کی ناراضگی کی علامت ہے. ابراہیم علیہ السلام نے جب مکہ کو بسایا تھا تو یہ دو دعائیں کی تھیں, رب اجعل ھذا البلد آمنا. ابراہیم علیہ السلام نے بیت اللہ تعمیر کیا, اور پھر تعمیر کر اب کتنا بڑا عمل کیا بیت اللہ کو تعمیر کرنا. تو ساری زندگی تک بیت اللہ جتنے لوگ جا رہے ہیں ابراہیم علیہ السلام کو ثواب مل رہا ہے,
تو یہ دعا کی تھی اللہ تعالیٰ جی اس شہر کو امن والا بنا دے. اس کا معلوم ہوا کہ امن مطلوب بھی ہے, اور امن وہ ابراہیم علیہ السلام دعا بھی مانگ رہے ہیں اور مطلوب ہے اور اللہ کا انعام ہے. ورزق اہلہ من الثمرات, اور ابراہیم علیہ السلام فرما رہے ہیں کہ اس بستی والوں کو اللہ جی آپ ہر طرح کے پھل عطا فرمائیں. پھل کا معنی صرف فروٹس نہیں ہے, بلکہ اس کا معنی حقیقی پھل بھی ہیں اور معنوی پھل بھی ہیں. یعنی لوگوں کو اپنی محنتوں کا ثمرہ ملے, ملک میں قوم میں ترقی ہو, اور لوگوں کو ظاہری اور معنوی پھل اور نتائج ملنا شروع ہو جائیں. من آمن منہم باللہ والیوم الآخر, اور ابراہیم علیہ السلام میں قید لگا رہے ہیں اللہ تعالیٰ جی ان لوگوں کو آپ یہ انعامات عطا فرمائیں جو اللہ پر ایمان لائے ہے اور آخرت پر ایمان لائے ہے. قال ومن کفر, اللہ تعالیٰ نے آگے سے ایک عجیب بات فرمائی. یعنی اللہ نے فرمایا ٹھیک ہے میں اس شہر کو, اس شہر کے رہنے والوں کو امن دوں گا, معیشت اچھی کروں گا, رزق دوں گا, رزق کے دروازے کھولوں گا, لیکن یہ بھی یاد رکھو جو میری ناشکری کرے گا, کفر کرے گا, اللہ کے احکامات کا انکار کرے گا, فامتعه قلیلا, اس کو میں کچھ عرصے تو بڑا ساز و سامان دوں گا, کچھ عرصے بڑی راحت دوں گا, بڑے مزے دنیا کے دوں گا. فامتعه قلیلا ثم اصدره الى عذاب النار, پھر اس کو میں مجبور کروں گا جہنم کے عذاب کی طرف. وبئس المصیر, اور بڑا ہی خطرناک جگہ ہے رہنے کے لیے. اللہ کے نبی, اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں یہ بات بڑی اشارہ عجیب فرمائی, ذالک بان اللہ لم یک مغیرا نعمۃ, دنیا میں قوموں پر کبھی راحت آتی ہے, قوموں پر امن آتا ہے, قوموں پر اچھے حکمران آتے ہیں, اور کبھی قومیں برباد ہوتی ہیں, تباہ ہوتی ہیں, پریشان حال ہوتی ہیں. اللہ فرما رہے میں تمہیں سبب بتاؤں, جی اللہ تعالیٰ بتائیے. اللہ نے سورہ انفال آیت نمبر 54 میں فرمایا ذالکا, دیکھو یہ سب کچھ جو ہوا, کسی قوم پر عاد برباد ہوئی, سمود برباد ہوئی, قوم نوح پر عذاب آیا, قوم شعیب پر عذاب آیا, قوم لوط پر عذاب آیا, قوم سبا والے دو طرف ان کے میلوں میل, سینکڑوں ہزاروں میل ان کے ہر راستے میں دونوں طرف پھلدار درخت ہوا کرتے تھے, پانی وافر ہوا کرتا تھا, ان کا ایک بڑا ڈیم ہوا کرتا تھا جس سے ان کو پانی آیا کرتا تھا. پھر کیا کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں انہوں نے اللہ فاعرضوا, اللہ سے, اللہ کے احکامات سے انکار کیا, ناشکری کی, گناہ کرنے شروع کیے, اللہ کے حکموں کو چھوڑنا شروع کیا, بے حیائی شروع کر دی, نبیوں کا مذاق اڑانا شروع کر دیا, دین والوں کا مذاق, نافرمانی شروع کر دی. اللہ فرماتے فاعرضوا, انکار کیا, اللہ سے منہ پھیر لیا, ساری دنیا کی طرف منہ کر لیا, دنیا کے ہر کام کی طرف منہ کر لیا, اللہ سے منہ پھیر لیا. فارسلنا علیہم سیل العارم, اللہ فرما رہے ہم نے عارم کا جو ڈیم تھا اس کو توڑ دیا, بہت بڑا ڈیم تھا اور وہ ڈیم ٹوٹا تو کیا ہوا, سیلاب آیا, اور سیلاب کے بعد کیا ہوا, ایک تو اس پانی نے تباہی مچائی اور باقی پانی ختم ہو گیا. فبدلناہم بجنتیہم جنتین ذواتی اکل خمط واصل وشیء من سدر قلیل, ان کے جو باغات تھے, پتہ نہیں کون کون سے پھلوں کے ہوں گے, سیبوں کے, انار کے اور انگور کے, ان علاقوں میں یہی باغات ہوتے ہیں, یمن کا علاقہ تھا یہ. تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ہم نے کھولا تو ان کے جو پھل تھے ان کو ہم نے چھوٹے خراب اور کڑوے پھلوں سے تبدیل کر دیا. ذواتی اکل خمط وشیء من سدر القلیل, اور چھوٹے چھوٹے پھلوں کا سائز چھوٹا ہو گیا, پھلوں کے اندر سے ذائقہ نکل گیا, ان کی کوانٹیٹی اور کوالٹی خراب ہو گئی. ذال, اللہ جی آپ نے کیوں کیا, کیا نعوذ باللہ اللہ نے ظلم کیا, خامخواہ مار دیا لوگوں کو. اللہ فرماتے نہیں میرے بندوں, ذالک جزیناہم بما کفروا, ان کی ناشکری اور ان کے کفر کا میں نے بدلہ دیا ہے. وَهَلْ نُجَازِ إِلَّا الْكَفُورَ, اور ناشکروں کو میں ایسے ہی بدلہ دیا کرتا ہوں. پھر اللہ فرما رہے دیکھو جب بھی کسی قوم کی حالت اچھی سے بری یا بری سے اچھی ہوتی ہے, لَمْ يُغَيِّرْ نِعْمَةً أَنْعَمَهَا عَلَى قَوْمٍ, اللہ جو قوم پہ نعمتیں برسا رہا ہوتا ہے, اللہ نے ہمیں پاکستان اتنا پیارا ملک دیا تھا, وسائل سے بھرا ہوا ملک دیا تھا, دنیا کی بہترین زمین اللہ تعالیٰ نے ہمیں دی تھی, دنیا کی بہترین کانیں ہمیں دی تھیں, اللہ نے دنیا کے گرم پانی دیے تھے جس کے لیے روس اتنا دور سے ہم پر حملہ کرنے آیا تھا کہ گرم پانی کی نعمتیں مل جائیں, اللہ نے چار موسم دیے تھے, اللہ نے دنیا کا بہترین ٹیلنٹ ہمیں دیا ہے, دنیا کے ذہین ترین لوگ اللہ نے ہمیں دیے ہیں جس سے آج یورپ اور امریکہ کے لوگ فائدہ اٹھا رہے ہیں, ہم لوگ برباد بیٹھے ہیں. اللہ تعالیٰ نے سونے کی کانیں دیں, اللہ نے ہمیں جواہرات دی, اللہ نے ہمیں زمرد دیے, اللہ نے ہمیں گیس دی, اللہ نے کوئلہ دیا, اللہ تعالیٰ نے
ہر قسم کی نعمتیں پاکستان اور اہل پاکستان کو عطا فرمائی. اللہ ان نعمتوں سے کیوں فائدہ نہیں اٹھا رہے, یہ نعمت مصیبت بن گئی. اللہ فرما رہے ہیں کہ لم یغیر النعمت انعمها علی قوم, اللہ جب قوم پر نعمت دیتے ہیں اللہ کبھی بھی تبدیل نہیں کرتے. حتی یغیروا ما بانفسہم, یہاں تک کہ وہ اپنے آپ کے اپنے اعمال کو تبدیل کر لے, اللہ کی فرما برداری کو چھوڑ کر نافرمانی پر آ جائے. جو ملک بنا ہی لا الہ الا اللہ کے لیے تھا, دنیا میں ایک ملک تھا جو کلمے کے نام پر بنا تھا اور جو اسلامی ریاست اس کے اندر لکھا ہوا ہے. ابھی پچھلے ہفتے دوسرا ملک اسرائیل بنائے جس کو یہ لکھا گیا صہیونی ریاست ہے. اس سے پہلے اسرائیل میں بھی یہ نہیں لکھا ہوا تھا کہ یہ صہیونی یہودی ریاست ہوگی. ایک پاکستان تھا, اس پاکستان والوں نے جتنا اسلام کو خراب کیا, جتنا دین کو برباد کیا, جتنا مذاق اڑایا, جتنی اللہ کی نافرمانیاں کی, اللہ کے بھی حق توڑا, بندوں کا بھی حق مارا, جھوٹ عام کیا, دھوکہ عام کیا, بے حیائی کو عام کیا, کہ نوجوان عشق و معشوقی میں مبتلا ہوئے, نوجوان چرس اور ہیروئن اور ڈرگز میں مبتلا ہوئے, بڑے ہوئے تو حرام کھانا شروع کیا, سود کھانا شروع کیا, جوئے کی کمائی, جھوٹ کی کمائی, دھوکے کی کمائی, ہزار طریقے دھوکے کے, ہزار طریقے جھوٹ کے, ہزار طریقے بددیانتی کے, بندوں کا بھی حق مارا, صلہ رحمی توڑی, رشتہ دار نے رشتہ دار کا حق مارا, خاندان نے خاندان کا حق مارا, حکمرانوں نے بندوں کا حق مارا, ان پر ظلم کیا, بندوں نے حکمرانوں کا حق مارا, ان کو گالیاں نکالی, ان کو برا بھلا کہا, ان کو جو آیا منہ میں مذاق اڑایا, علماء کے تحت رانا, اور اللہ تعالیٰ نے واجب کیا تھا کہ علماء کی بات سننا, وہ انبیاء کے وارث ہیں جانشین, ان کی بات چننا. سب سے زیادہ بے اعتنائی علماء سے شروع ہوئی, ان کا مذاق اڑایا گیا, ان کی بات کو ہوا میں اڑایا گیا, ان سے تعلق توڑا گیا, مغربی تہذیب سے اور ہندوؤں کی تہذیب سے تعلق جوڑا گیا. نوجوان بھی برباد, بڑے بھی برباد, ہر آدمی نے کام شروع کیا. اللہ کہتے حتی یغیروا ما بانفسہم واذا اراد اللہ بقوم سوءا فلا مرد له. جب اللہ کسی قوم کے ساتھ برائی کا ارادہ کر لے, کوئی آ جائے, پی ٹی آئی آ جائے, پی ایم ایل این آ جائے, اور پیپلز پارٹی آ جائے, ایم کیو ایم آ جائے, جماعت اسلامی آ جائے, کوئی آ جائے, کوئی نہیں پھیر سکتا. میرے عزیزوں, مسئلہ سمجھنے کی ضرورت ہے, معاملہ یہاں سے نہیں ہو رہا, معاملہ کہیں اور سے ہو رہا ہے. اللہ کہہ رہا آیت ہے وَإِذَا أَرَادَ اللَّهُ بِقَوْمٍ سُوءًا, جب اللہ ارادہ کر لے برائی کا, فَلَا مَرَدَّ لَهُ, کوئی نہیں پھیر سکتا. پھر جو حکمران لے آؤ, آپ امریکہ کا لے آؤ, آپ یورپ کو, کوئی نہیں پھیر سکتا, اللہ پھیرے گا. وَمَا لَهُم مِن دُونِهِ مِن وَال, اور ایسی قوم کا اللہ کے سوا کوئی پکڑنے والا نہیں رہ جاتا. اللہ پکڑے گا, اللہ ہاتھ ڈالے گا تو تبدیل ہوگا, اللہ نہیں ڈالے گا نہیں ہوگا. اللہ کہہ رہے غافل ہو گئے ہو, قل هو القادر على ان يبعث عليكم عذابا من فوقكم, تم یہ سمجھو ہمارے ووٹ سے, ہمارے کاموں سے, ہماری تقریروں سے, ہمارے اسباب سے, ہماری محنت سے پاکستان صحیح ہو جائے گا؟ اللہ کی قسم نہیں ہوگا, صرف اس سے نہیں ہوگا. اللہ کہہ رہے, ورنہ قرآن غلط ہو جائے, اللہ قادر ہے اس بات پر, ان يبعث عليكم عذابا من فوقكم, اللہ اوپر سے عذاب لائے. بارش ہوتی نہیں ہے, ہوتی ہے تو سمندر میں چلی جاتی ہے یا بر عذاب بن کر مصیبت کھڑی کر دیتی ہے. او من تحت ارجلکم, یا نیچے سے تمہارا عذاب آئے گا, تمہاری زمین اپنا دانا نکالنا چھوڑ دے گی, زمین بنجر ہو جائے گی, زمین خراب ہو جائے گی, زمین اپنے خزانے بند کر دے گی, نکلے گا بھی تو اس میں برکت نہیں ہوگی. او یلبسکم شیعا, یا اللہ تعالیٰ تمہیں گروہوں میں بانٹ دے, ویذیق بعضکم بأس بعض, اور ایک دوسرے کو ایک دوسرے کا مزہ چکھائے. کتنی پولیٹیکل پارٹیز ہیں پاکستان میں اس وقت, کسی کو بتائیں؟ 270, صحیح ہے؟ میں نے آج دیکھا تازہ, 270 پارٹی ہیں. قوم کی نحوست کی انتہا ہے. جو اچھے ممالک ہیں ان میں بڑی پارٹیاں دو ہوتی ہیں, بڑی پارٹیاں تمام دنیا کے چند دو ہوتی ہیں, اور چھوٹی موٹی ملا کر کچھ 7-8 پارٹیاں ہوتی ہیں. 270 پارٹیاں اس وقت, اختلاف کی اور مصیبت کی انتہا ہے. یعنی کسی ایک کی رائے دوسرے سے نہیں مل لی, ہر آدمی اپنا مشن چلانا چاہتا, اپنی رائے, کیوں؟ اپنی عقل چلانا چاہتے, اللہ کی بات کوئی نہیں ماننا چاہتا. اگر اللہ کے حکم پہ آ جائیں ختم ہو جائے. فرقے کتنے ہیں ہمارے ہاں, اندازہ لگایا کبھی آپ نے؟ ہمارے ہاں قومی عصبیتیں کتنی ہیں, لسانی عصبیتیں کتنی ہیں, اندازہ لگایا کبھی؟ سینکڑوں میں. یہ اللہ کا عذاب ہے. اللہ فرما رہے ہیں, قرآن ہے بھائی, او یذیق بعضکم بأس بعض, اللہ تمہیں ایک دوسرے کا مزہ چکھائے.
وہ طاقت جو کفر کے خلاف استعمال ہونی تھی، وہ طاقت جو ہمارے دشمن کے خلاف استعمال ہونی تھی، وہ طاقت جس نے قوم کے ساتھ مل کر سینرجی ملنا تھا کہ سب مل جاتے تو کتنی مضبوط طاقت، کتنا مضبوط اتحاد استعمال ہوتا، وہ طاقت ایک دوسرے کے خلاف استعمال ہو رہی ہے۔ ایک حلقے میں 50 پارٹیاں کھڑی ہوئی ہیں، دماغ بھی خراب ہو جائے، کس کو دینا ہے بھائی؟ ہر ایک کہتا ہے کہ میں نہریں لگا دوں گا، میں دودھ کی نہریں بہا دوں گا، میں بائپ کر دوں گا، میں معیشت کھڑی کر دوں گا، میں روزی دے دوں گا، میں اتنے پلاٹ دوں گا، میں 5 لاکھ دوں گا، وہ کہتے ہیں میں 10 لاکھ دوں گا، میں ہر آدمی کو یہ دے دوں گا، وہ دے دوں گا۔ جھوٹ کی، چور بازاری کی، دھوکے فریب کی انتہا ہے، اور لوگ پاگل ایک دوسرے کے پیچھے بھاگے جا رہے ہیں۔ جو جتنے بڑے بینر لگائے گا، جو جتنے بڑے پوسٹر لگائے گا، جو جتنا شور کرے گا، جو جتنی گالیاں نکالے گا، اللہ معاف فرمائے، اس کے پیچھے لوگ جائیں گے۔ قوم کا اخلاقی لیول کہاں پہنچ گیا ہے، آپ اس بات کو ذرا دیکھیے۔ وہ قوم، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جس قوم کے بارے میں، جس امت کو یہ فرمایا تھا کہ وہ اپنی زبان سے دوسرے کو تکلیف نہیں دیتی، مسلمان کی تعریف اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، المؤمن من سلم المسلمون من لسانه ويده، مسلمان کی بنیادی ڈیفینیشن یہ ہے کہ اس کے ہاتھ اور زبان سے دوسرا مسلمان محفوظ۔ آج کہاں محفوظ ہے؟ ہر پارٹی والا دوسرے کو گالیاں نکال رہا ہے، مذاق اڑا رہا ہے، کارٹون بنا رہا ہے، اور ہم مزے سے سارا دن دیکھ رہے ہیں، اور پھر اس پارٹی کے ماننے والے ایک دوسرے کو گالیاں نکال رہے ہیں، برے جملے کہہ رہے ہیں، پھپتیاں کس رہے ہیں، طنز کر رہے ہیں، مذاق کر رہے ہیں۔ یہ تو خراب قوم کی علامت ہوتی ہے میرے عزیزوں، استہزاء کرنا، مذاق اڑانا، پھپتیاں کسنا، یہ نیک لوگوں کی علامت تو نہیں ہوتی، شریف لوگوں کی بھی علامت نہیں ہوتی۔ دنیا میں شرفا ایسے نہیں کیا کرتے، وہ تو پیار محبت سے بات کیا کرتے ہیں، اپنی بات رکھ دی، کسی نے ماننا ہے مانے، جو نہیں مانتا نہیں مانے۔ اخلاقی لیول کہاں گر گیا کہ ہمارا لیڈر، ہمارا حکمران اوئے تیری او مذاق گالی نکالتا ہے، اور قوم دیکھتی ہے، اور قوم بیٹھ کر اس کو خوش ہو رہی ہے، اس پر بیٹھ کر کہ کیا گالی نکالی، کیسا ذلیل کیا، کیسا رسوا کیا، قوم خوش ہو رہی ہے۔ اللہ کی قسم، بڑی خراب علامت ہے، ہمارا اخلاق نہیں رہا، ہمارا کردار نہیں رہا، ہمارے اعمال نہیں رہے، اور اللہ سے توقع یہ ہے کہ اللہ عمر بن عبدالعزیز کو لائیں گے۔ اللہ فرما رہے کدا بی آل فرعون والذین من قبلہم، فرعون کا حال دیکھو، کتنا اللہ تعالیٰ نے خوشحال بنایا تھا مصر کا، لیکن کذبوا بآیاتنا، اللہ کی آیات کا انکار کیا، فأخذهم اللہ بذنوبهم، اللہ نے گناہوں کے سبب پکڑا۔ بار بار اللہ کہہ رہے پکڑ جو قوم پر آتی ہے وہ گناہوں کے سبب آتی ہے۔ ان اللہ قوی شدید العقاب، اللہ بڑا طاقتور سخت عذاب والا ہے۔ ایک حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تفصیل سے بیان فرمایا کہ اس کام پر یہ ہوگا، اس کام پر یہ ہوگا، اس کام میں، ابن ماجہ کی روایت ہے، وہاں آپ نے فرمایا تھا کہ جب قوم اللہ کو ناراض کرے گی تو اللہ ایسے حکمران مسلط کرے گا جو تم پر رحم نہیں کریں گے۔ واضح ارشاد ہے، جب قوم سود کھانا شروع کرے گی تو اللہ تعالیٰ غیروں کو مسلط کریں گے۔ آج اپنے بھی مار رہے ہیں اور غیر قومیں بھی مسلط ہیں، ایک اندر کی اسٹیبلشمنٹ ہے، ایک باہر کی اسٹیبلشمنٹ ہے، ہمارے سارے حکمران ان کے اشاروں پر ناچتے ہیں، ہمارے ملک کی پالیسیاں یہاں بیٹھ کر نہیں بنتی، وہ کسی فلاں این جی او اور فلاں این جی او اور فلاں این جی او کے تحت ملتی ہیں، کہ وہ این جی او کہتی ہے کہ بے حیائی عام کرو تو ہم فلاں فنڈ دیں گے، آپ وومن امپاورمنٹ کرو تو ہم فلاں فنڈ دیں گے، ایجوکیشن میں بے حیائی ڈالو تو فلاں فنڈ دیں گے، ایجوکیشن کو سیکولرائز کرو تو فلاں بلین ڈالر ملیں گے، آئی ایم ایف کہتی ہے کہ ملک کے اندر یہ کرو، لبرلزم لاؤ، سیکولرزم لاؤ تو ہم یہ فنڈ دیں گے، وہ کہتے ہیں تم ملائیت کو ختم کرو تو یہ فنڈ دیں گے، فلاں کرو فلاں کرو، شراب عام کرو، ہر چیز عام کر دو، لوگوں کی آزادیاں عام کرو، لوگ جو بولتے ہیں بولنے دو، گستاخی رسول کا قانون ختم کرو تو فنڈ دیں گے۔ ہمارا ملک اس پر چل رہا ہے، اندر تو کھوکھلا ہو چکا ہے۔ تو اللہ کے نبی فرما رہے ہیں کہ سود کھاؤ گے تو اللہ غیروں کو تم پر مسلط کرے گا۔ ہم آج دیکھ رہے ہیں کہ سود قوم کھا رہی ہے تو اللہ غیروں کو مسلط کر رہے ہیں، اللہ کی ناشکری ہو رہی ہے، انکار ہو رہا ہے، اللہ کے حکام کا مذاق اڑایا جا رہا ہے، تو ہم پر خطرناک حکمران اللہ تعالیٰ مسلط فرما رہے ہیں۔ اور میں ایک بات عرض کروں، اللہ تعالیٰ کا طریقہ یہ ہے کہ کبھی کبھی اللہ تعالیٰ نعمتوں کے ذریعے آزماتے ہیں۔ اللہ قرآن مجید میں کہہ رہے ہیں، اپنی طرف سے میں کوئی بات آج نہیں کر رہا، اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرما رہے ہیں کہ اللہ اکبر، اللہ کہہ رہے ہیں کہ والذین کذبوا بآیاتنا سنستدرجہم من حیث لا یعلمون، جو اللہ کی آیات کا انکار کرتے ہیں اللہ ان کو وہاں سے پکڑتا ہے جہاں سے ان کو
گمان بھی نہیں ہوتا اللہ یہاں سے پکڑے گا. وہ املی لہم ان قیدی متین, اللہ تعالیٰ مہلت دیتے ہیں, آؤ مزے کرو مزے کرو. جو حرام کھا رہے اس کا گھر بڑا ہونا شروع ہو جاتا ہے, اس کا بینک بیلنس بڑھنا چلا جاتا ہے, سوئس اکاؤنٹ میں پیسے جانا شروع ہو جاتے ہیں, اس کے اللے تللے بڑھنے شروع ہو جاتے ہیں. اللہ فرما رہے املی لہم, میں مہلت دے رہا ہوں, ان قیدی متین, میرا میری پکڑ پھر جب آئے گی بڑی خطرناک آئے گی. اللہ فرما رہے اللہ تعالیٰ جب کسی قوم کے ساتھ برائی کا ارادہ فرماتے ہیں, فتحنا علیہم ابواب کل شیء, اللہ ان پر ہر نعمت کے دروازے کھول دیتے ہیں, اور عیش کرو مزے کرو. بے حیائی چاہیے, بے حیائی کھل جاتی ہے. حرام کھانا ہے, حرام کے دروازے کھل جاتے ہیں. حرام کھانے سے بظاہر رزق روزی بڑھنا شروع ہو جاتی ہے. فتحنا علیہم ابواب کل شیء حتی اذا فرحوا بما اوتوا, جب تکبر میں آتے ہیں, خوش ہو جاتے ہیں, اترانے لگتے ہیں, فخر کرتے ہیں, میں تو بڑا آدمی جی, بڑی چیزیں آ گئیں. اخذناہم بغتتن, اللہ اچانک پکڑتے ہیں, فاذا ہم مبلسون, اور اس وقت نا امید ہوتے ہیں. فقطع دابر القوم الذین ظلموا, اللہ فرماتے ہیں پھر اللہ ظالموں کی جڑ کاٹ کے رکھ دیتے ہیں. والحمدللہ رب العالمین, یہ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا نے ہمیں بچا لیا. بھائی عاد نے ایک غلط کام کیا, عذاب استحصال آئے, برباد آ گئی, برباد کر دیا گیا. قوم شعیب نے صرف ناپ تول میں کمی کی شرک کے ساتھ, اللہ نے برباد کر کے رکھ دیا. قوم لوط نے صرف ایک بے حیائی کی, اللہ نے برباد کر کے رکھ دیا. ہم نے تو وہ سارے کام کر کے رکھ دیے. یہودیوں نے صرف نہیں عن المنکر چھوڑا, اللہ نے لعنت کر کے بندر اور خنزیر بنایا. لعن الذین کفروا من بنی اسرائیل علی لسان داود و عیسی ابن مریم, اللہ فرم بنی اسرائیل پر داود علیہ السلام کی زبان سے اور عیسیٰ علیہ السلام کی زبان سے لعنت آئی. کیوں؟ ذالک بما عصوا وکانوا یعتدون, وجہ یہ تھی کہ اللہ کے نافرمان ہو گئے اور سرکش تھے. کانوا لا یتناہون عن منکر فعلوہ, جو برائی کرتے تھے نیک لوگ ان برائی سے روکا نہیں کرتے تھے, صرف اس بات پر کہ نیک لوگ نیکی تو کرتے تھے, نہیں عن المنکر امر بالمعروف نہیں کرتے تھے. دعوت کا کام چھوڑ دیا تھا, اپنی ذمہ داری چھوڑ دی تھی. حاجی صاحب خود تو مسجد میں آ رہے تھے, گھر کا کوئی پتہ نہیں تھا میرا بچہ کیا کر رہا ہے, میرے بچے کی مجھ پر کیا تربیت واجب ہے, اس کو میں نے کیسے اللہ کے دین کو سکھانا ہے, کوئی فکر نہیں رہی, فکر ختم ہو چلی تھی. اللہ کر اس وجہ سے عذاب آیا تھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اللہ اکبر, امام مسلم رحم اللہ تعالی نے اپنی صحیح میں عبادت روایت کی ہے, صحیح مسلم میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ آپ نے فرمایا کہ جب کوئی قوم برائی عام کرتی ہے, کسی قوم میں برائی عام ہوتی ہے, عام بے حیائی نظر آ رہی ہے, ہر آدمی انٹرنیٹ کی بے حیائی میں, ہر آدمی بے حیائی میں, سارا دن شیطان لگا ہوا ہے ٹی وی کی شکل میں گھر میں, اور جس میں ہر الٹا کام چل رہا ہے اور دیکھ رہا ہے اور مزے کر رہا ہے, اور اس میں اس کو خطرناک قسم کا نشہ اور ایڈکشن پڑ گئی ہے, اور موبائل میں الٹی سیدھی چیزیں سارا دن دیکھ رہا ہے, الٹی سیدھی باتیں بول رہا ہے, اور پھر کاروبار میں بیٹھ کے غلط کام کر رہا ہے, تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, جب عام قوم یہ کرتی ہے تو اللہ کا عذاب بھی عام آتا ہے, پھر نیکوں پر بھی آتا ہے, بدوں پر بھی آتا ہے, پھر مسجد میں بیٹھنے والوں پر بھی آتا ہے, پھر دینداروں پر بھی آتا ہے, کیونکہ عام لوگ یہ کرتے ہیں. اور اللہ پھر اللہ نے فرمایا, ثم تبعث علی نیتہم, پھر اپنی نیتوں پر کھڑا کیا جاتا ہے. آپ نے فرمایا میرے بعد ایسے حکمران آئیں گے جو میرے طریقے پر نہیں چلیں گے اور میری سنت پر عام نہیں کریں گے. یاد رکھیے, اللہ کے نبی کی سنت کے طریقے کو چھوڑنا یہ عذاب کا بڑا سبب ہے. کیونکہ آپ جب کسی معاملے میں مغربی تہذیب کو لے رہے ہیں, کسی معاملے میں ہندوؤں کی تہذیب کو لے رہے ہیں, کسی معاملے میں اپنے نفس کی بات مان رہے ہیں, آپ ہر جگہ پر اللہ کے نبی کی سنت اور طریقے کو چھوڑیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو ہلکا سمجھنا یہ عذاب کا بڑا سبب ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ ایسے حکمران آئیں گے جو میرے طریقے پر نہیں چلیں گے اور میری سنت کو چھوڑیں گے, اور اس میں ایسے حکمران آئیں گے جو انسان کی شکل میں شیطان ہوں گے. کیا عجیب حدیث ہے, آج نظر نہیں آ گیا؟ ایسے حکمران, ایسے خبیث لوگ جو انسان کی شکل میں شیطان, کہ ایک ایک آدمی 400-400 ارب روپے کھا گیا, ایک ایک آدمی 500-500 ارب روپے کھا گیا, اس کے پیٹ کی جہنم نہیں بھر رہی, انسان کی شکل میں شیطان آئیں گے. تو صحابہ نے پوچھا, یا رسول اللہ پھر ہم کیا کریں؟ حکمرانوں کو گالیاں نکالیں, ان کے خلاف نعرے لگائیں, کیا کریں, ان کو ذلیل کریں؟
آپ نے فرمایا صبر کرنا، وَإِنْ أَخَذَ مَالُكَ وَظَهَرَ أَنْفُكَ، اگر تمہارا مال لے تمہیں کوڑا مارے پیٹھ پر پھر بھی صبر کرنا. مانا کیا تھا؟ کہ تمہارے اعمال کی وجہ سے ایسا حکمران آیا ہے، اس کو گالیاں دینے سے، برا بھلا کہنے سے کچھ بھی نہیں ہونے کا، اپنے اعمال صحیح کر لو، اللہ تعالیٰ حکمران صحیح کر دیں گے. تو میرے عزیز دوستوں بزرگوں، حل کیا ہے پھر؟ کیا طریقہ ہو کہ پاکستان میں اللہ تعالیٰ ہمیں اچھی حکومت دے دے، حکومت عادلہ دے دے؟ کوئی الزام ڈالتا ہے حکمران فلاں پارٹی پر، فلاں پارٹی پر، کس پارٹی نے آپ کو کمال کر کے دکھا دیا؟ کوئی ڈالتا ہے خلائی مخلوق نے ایسے کر دیا، کوئی ڈالتا ہے فلاں نے ایسے کر دیا، کوئی کہتا ہے جی امریکہ نے کر دیا، کوئی کہتا ہے جی یہودیوں کی سازش ہے. یہ جو صبح شام رات گمراہ ہو رہے ہیں یہودیوں کی سازش ہے، جو ہم نے ملک برباد کر کے رکھا ہے یہودیوں کی سازش ہے، جو ریڈی والے سے لے کر انڈسٹری والے تک، مل والے تک جھوٹ بول رہے ہیں، دھوکہ دے رہے ہیں. یہ یہودیوں نے آ کے کہا تھا کہ جھوٹ بولو دھوکہ دو، وہ تو جھوٹ نہیں بولتے آج کے زمانے میں، وہ تو سچ بولتے ہیں، وہ تو دھوکہ نہیں دیتے، وہ تو سچ کرتے ہیں. یہ کس نے کہا تھا؟ یہ ہماری اپنی سازش ہے میرے دوست، یہ ہم نے کیا ہے. ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس، یہ قرآن ہے، اللہ کی قسم قرآن کو پڑھیے. اللہ کا واسطہ، دنیا فیس بکوں کو اور واٹس ایپوں کو اور ویب سائٹوں کو اور الٹے سیدھے اخباروں کو چھوڑ دیجئے، اللہ کی قسم قرآن کو پڑھیے آ کے. ایک وقت نکالے اللہ کے کرام کو دیکھے کہتا کیا ہے ہم سے. اللہ کہہ رہے زمین اور خشکی اور تری میں فساد پڑ گیا. فساد کا انگلش میں ترجمہ کرپشن ہے، جس کرپشن کو ہم رو رہے ہیں. اللہ کہہ رہے پورے ملک میں کرپشن آ گئی. کیوں آ گئی؟ حکمران خراب تھا، فلاں پارٹی خراب تھی، سندھ میں پیپلز پارٹی آ گئی تھی، وہاں پر نون لیگ آ گئی تھی، وہاں پی ٹی آئی آ گئی تھی، اس لیے خراب تھا. اللہ کہ نہیں میرے بندے، اتنا سادہ معاملہ نہیں. بما کسبت ایدی الناس، لوگوں کے ہاتھوں نے جو کام کیے تھے اس کی وجہ سے یہ سارا ہو گیا. ویذیقہم بعض الذی عملوا، اور اللہ مزہ چکھانا چاہتا تھا تمہارے اعمال کا، بعض اعمال کا. اللہ اکبر، یہ تو اللہ کے نبی کی دعا لے گئی کہ اس امت پر عذاب استیصال نہیں آئے گا، پوری امت پر تباہ و بربادی، لوط، قوم عاد، قوم سمود کی طرح نہیں آئے گی. کہ اللہ کے نبی نے دعا کی تھی مسجد اجابہ میں بیٹھ کر، اللہ میری قوم پر عذاب استیصال نہ آ جائے، سارے برباد نہ ہو جائیں. اللہ نے کہا ٹھیک ہے، جھٹکے آئیں گے. تو اللہ کہہ رہے یہ جو میں تمہیں مزہ چکھا رہا ہوں اس وقت، یہ بعض اعمال کا مزہ ہے. اللہ کیوں؟ اللہ نعوذ باللہ آپ کا مقصد بدلہ لینا ہے؟ اللہ کہہ رہے نہیں میرے بندوں، لعلہم یرجعون، تاکہ تم واپس آ جاؤ. ماں بچے کو تھپڑ لگاتی ہے، ماں بچے کو ڈانٹتی ہے تاکہ بچہ واپس آ جائے، وہ بچہ واپس آ کے ماں سے لپٹتا ہے. اللہ سے بچنے کا کوئی راستہ نہیں، اللہ کی طرف ہے، اللہ کی طرف ابھی بھی آ جاؤ. اللہ کہہ رہے من تاب تاب اللہ علیہ، جو توبہ کرے گا میں توبہ کروں گا. یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم، اے میرے بندو، ساری زندگی اپنی جان پر ظلم کیا ہے، شرک کیا ہے، کفر کیا ہے، سود کھایا ہے، بے حیائی کی ہے، بدکاری کی ہے، بد اخلاقی کی ہے، مال لوٹا ہے، کچھ بھی کیا ہے، آ جاؤ. لا تقنطوا من رحمت اللہ، ابھی بھی اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہو جاؤ. حضرت وحشی رضی اللہ عنہ، حضرت حمزہ کو شہید کرنے والے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیغام بھیج رہے وحشی آ جاؤ، کہا میں نے تو اتنا بڑا عمل گناہ کیا ہے کہ نبی کے چچا کو مارا ہے، نبی کے پیارے چچا کو، جس کا غم اللہ کے نبی کو ساری زندگی بھولتا نہیں تھا، میرے لیے بخشش کا ہے. تو اللہ کے نبی نے آیت لکھ کے بھجوائی تھی. اللہ کہہ رہے میرے پیارے بندوں، اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہو جاؤ. ان اللہ یغفر الذنوب جميعا، اللہ سارے گناہوں کو معاف کر دے گا. انہ ہو الغفور الرحیم، اللہ ہوا جو غفور، ہوا جو رحیم. اللہ نے اپنے اوپر لکھا ہے رحمت کو، اللہ نے اپنے اوپر لازم کیا ہے مغفرت کو. اللہ کی طرف آ جاؤ، اللہ اسباب سارے صحیح کر دے گا. توبہ کی بات ہے، اللہ تعالیٰ نے اپنی توبہ کے لیے ہاتھ کھول کے رکھے ہیں. اللہ نے موت کی ہچکی آنے سے پہلے توبہ کو کھول کے رکھا ہے. اللہ نے سورج مغرب سے نکلنے سے پہلے توبہ کو قبول کر کے رکھا ہے. بازا بازا ہراں چی ہستی بازا، گر کافر و قبر و بت پرستی بازا. لیکن جو کام کیا ہے شاعر کہہ رہے باز آ جاؤ، بت پرستی کی ہے، قبر پرستی کی ہے، سب سے خطرناک گناہ شرک ہے، وہ بھی کیا تو باز آ جاؤ. این درگہ ماں درگہ نو امیدی نیست، اللہ فرما رہے یہ میری درگاہ ہے، کسی دنیا والے کی درگاہ نہیں ہے، یہاں نو امیدی نہیں ہے. صد بار اگر توبہ شکستی بازا، سو دفعہ بھی توبہ توڑی ہے واپس آ جاؤ. ہمارے یہاں سے جنت جہنم کے تذکرے ہی اٹھ گئے گھروں سے،
صحابہ کی بات ہی اٹھ گئی. مہینوں گزر جاتے ہیں, گھر میں آخرت کی کوئی بات نہیں ہوتی, قبر کی بات نہیں ہوتی, جنت جہنم کی بات نہیں ہوتی, بچوں کے اندر یہ بات انفیوز ہی نہیں کی جاتی. دنیا انگریزی صحیح کرنے میں ساری عمر گزر جاتی ہے, میتھ صحیح کرانے میں ساری عمر گزر جاتی ہے, جغرافی سکھانے میں بچوں پہ عمر گزر جاتی ہے. ایک دن اسکول نہ جائے تو ماں باپ غصے ہو جاتے ہیں, وہ نماز چھوڑ رہا ہے, اس کو اللہ کا نہیں پتہ, اللہ کے رسول کا نہیں پتہ, ماں باپ کے چہرے پر ایک شکن بھی نہیں آتی. تو بھائی خلاصہ اس بات کا یہ, میں یہ نہیں کہہ رہا اسباب اختیار نہیں کرنے, کرنے ہیں. پچھلے ہفتے اسی پر بات کی ہے کہ ووٹ کس کو دینا ہے, کیسے دینا ہے, کیا کرنا ہے, ہم نے اپنا حق کیسے ادا کرنا ہے. لیکن یاد رکھیے اصل ڈور اللہ کے ہاتھ میں ہے. جب تک اللہ راضی نہیں ہوں گے دنیا کی شکلیں بدلنے سے کام نہیں. لوگ کہتے ہیں شکلیں چہرے نہیں نظام بدلو, تو کون سا نظام؟ وہ نظام تو اللہ کو راضی کرنے کا بدلنا ہے. اگر پاکستان والے لوگ آج آ جائیں, اللہ فرما رہے ولو ان اہل القرا آمنوا واتقوا, اگر یہ شہر والے ایمان لاتے اور اللہ سے ڈر جاتے اور اللہ کی مان لیتے, لفتحنا علیہم ابواب کل شیء, تو میں آسمان کے سارے دروازے ان پر کھول دیتا, ان کو امن بھی دے دیتا, ان کو رزق بھی دے دیتا, ان کو روزی بھی دے دیتا, ان کو تعلیم بھی دے دیتا, ان کو اچھا ماحول بھی دے دیتا, ان کو سب کچھ دے دیتا. لیکن نہیں کیا. اف امین اہل القرا, امن ہو کر بیٹھ گئے. اور حادثے سے بڑا سانحہ یہ ہوا, حادثہ دیکھ کر لوگ رکے نہیں, ابھی بھی خیال نہیں ہے اس بات کا کہ عذاب کیوں آ رہا ہے, مار کیوں پڑ رہی ہے, کیا ہو رہا ہے ہمارے ساتھ. تو بھائی اس بات کی فکر کر لیں کہ لا ملجا من اللہ الا الیہ, اللہ سے بچنے کا راستہ اللہ کی طرف ہے. یہ عقیدہ ہم دل میں بٹھا لیں, اللہ کرے سمجھ میں آ جائے, اللہ کے عذاب سے بچنے کا راستہ اللہ ہی ہے. ابن عباس سے کسی نے پوچھا کہ جب مصیبتیں اور بلایا آ رہے ہوں تو بچنے کا راستہ کیا ہے, تو فرمایا کہ اگر ایک آدمی دور سے تمہیں تیر مار رہا ہو اس سے بچنے کا راستہ کیا ہے, تو کہا اس سے بچنے کا راستہ یہ کہ جو تیر برسا رہا ہے اس کے قریب آ کے کھڑے ہو جاؤ, کیونکہ تیر دور والے کو لگتا ہے قریب والے کو نہیں لگتا. تو اگر اللہ کی طرف سے مصیبتیں آ رہی ہیں, اس سے یہی راستہ نہیں ہے کہ اللہ سے دور جاؤ. اللہ کہہ رہے کوئی ایسی زمین لے آؤ, آسمان لے آؤ جہاں میری پکڑ سے بچ سکتے ہو. کہاں جا سکتے ہو؟ نہیں جا سکتے. اللہ کے قریب چلیں گے, کم از کم ہماری انفرادی زندگی تو صحیح ہو جائے گی, انفرادی زندگی میں امن آ جائے گا. اور جب سارے مل کر یہ بات شروع کریں گے تو اجتماعی زندگی میں بھی انشاءاللہ امن آنا شروع ہو جائے گا. اللہ تعالی ہمیں توبہ کی توفیق عطا فرمائے. ایک دفعہ بھی سارے توبہ تو کر لیں. اللہ ہم توبہ کرتے ہیں تمام گناہوں سے اور پھر گھر جا کے فکر فرمائے کہ ہم کون سے گناہ کر رہے ہیں, گھر والوں کو جوڑے, بچے بیٹھے, بڑے بیٹھے, بوڑھے بیٹھے, سب کو بٹھائیں. جس طرح ہم چھوٹے سے مشورے کے لیے سارے مل کے گھر والے بیٹھ جاتے ہیں, او بھائی آخرت کا مسئلہ ہے, سارے سر جوڑ کر بیٹھو, ہمارے گھر میں کون سا گناہ ہو رہا ہے, ہمارے گھر میں کون سا فرض چھوٹ رہا ہے, نمازیں پوری ہو رہی ہیں, کون سی نحوست ہو رہی ہے, 24 گھنٹے ٹی وی لگا ہوا ہے, انٹرنیٹ پر کیا ہو رہا ہے, رشتہ داروں سے کیا معاملہ ہے. پلاننگ کریں, آج سے ہم اس پورے گھر والوں نے مل کر اللہ کو منانا ہے, اللہ ناراض اللہ روٹھے ہوئے رب کو منانا ہے. انشاءاللہ گھر کا سکون اور اطمینان واپس آ جائے گا. وما علینا الا البلاغ, وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.